अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। यार कुछ दिन पहले मैंने अपने अब्बू से एक सवाल किया कि अब्बू जब पार्टीशन हुई थी 1947 में तो हम लोग इंडिया किस जगह से आए थे। तो उन्होंने कहा कि बेटा हम इंडिया बठिंडा से आए थे। तो मैंने कहा कि अब्बू बठिंडा किस जगह से। तो उन्होंने कहा बेटा जो तेरे दादा अब्बू थे उन्होंने मुझे बठिंडा ही बताया था। मैं अब तुझे वही बता रहा हूँ कि हम लोग बठिंडा से आए थे। बठिंडा किस जगह से आए थे ये मुझे नहीं पता। जब उन्होंने मुझे ये कहा तो यार मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया और खोज लगाना शुरू कर दी कि हम लोग बठिंडा किस जगह से थे, मगर मुझे कोई खासा जवाब नहीं मिला। आज ये मैं वीडियो खास तौर पे अपने बेटे के लिए बना रहा हूँ। हो सकता है आज से 20 या 25 साल बाद मुझसे वो यही सवाल करे कि अब्बा हजूर हम लोग किस शहर से थे या किस मुल्क से थे, तो मैं उसको बता सकूं कि बेटा आप किस शहर या किस मुल्क से थे। हो सकता है उस वक्त मैं ना रहूं, हो सकता है कि मैं किसी अदर कंट्री में मूव हो जाऊं। तो यार बिना टाइम वेस्ट किए उस शहर के बारे में जानने की कोशिश करते हैं जिस शहर में आपका भाई रहता है, यानी कि अरमान शहर। तो इस शहर का नाम है मंडी सादिगंज। इससे पहले इसका नाम था मंडी भोलावाली और ये जगह जिस जगह पर हम मौजूद हैं इसका नाम है रेली दरवाज़ा। कहा जाता है कि नवाब सूबा सादिक खान जहारुम के वालिद जनाब बहावल खान इस जगह पर मौजूद थे जब उनके बेटे की पैदाइश हुई, तो उनकी यादगार में उन्होंने ये दरवाज़ा तामीर करवा दिया। तो इसका नाम बाबे सादिक रखा गया और हमारे मंडी सादिकगंज वाले इसको रेली दरवाज़ा कहते हैं। रेली दरवाज़ा इस वजह से क्योंकि इसके बिल्कुल सामने से रेल गुजरा करती थी। इसकी हालत तो आप देख ही रहे हैं ना। इस शहर की आबादी आदादो शुमार के मुताबिक 18,000 से ज़्यादा है। कहा जाता है कि इस शहर को 84 गांव लगते हैं। आपकी शादी होती है तो उसके कागजात, आपका बच्चा पैदा होता है तो उसका इंदराज और दूसरे तमाम मामलात इसी कमेटी में देखे जाते थे। अगर मैं यहाँ के हालात दिखाऊं तो शायद आपको देखकर डर लगने लगेगा। आज से 20 साल पहले ये कुछ दिखने काबिल था। जानवरों के लिए बैक साइड पर एक फाटक बनाया हुआ था। अगर किसी के आवारा जानवर खुल जाते थे तो उसको पकड़कर यहाँ पर ढक दिया जाता था, लेकिन अब वो तबाह हो गया है। ये 1904 की बनी हुई बिल्डिंग्स थी। इस वजह से ना तो इनको संभाला जा सका और ना ही इसके बाद यहाँ पर कोई दूसरी बिल्डिंग तामीर की जा सकी। तो ये तब से लेकर अब तक वैसे की वैसे ही अपनी हालत में मौजूद है। इसके बिल्कुल सामने एक पार्क है जो 2004 से बन रहा है और वो आज तक बन ही रहा है। ना तो इसकी तामीर मुकम्मल हुई और ना ही किसी ने कोशिश की कि इसकी तामीर मुकम्मल करके लोगों को एक अच्छी चीज़ फराहम की जा सके। यहाँ पर एक फुटपाथ ज़रूर है जहाँ पर आप रात गए आ सकते हैं और टहल सकते हैं। आपका भाई यहाँ पर मुसलसल आता है और टहलता है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ देसी एक्सरसाइज की मशीनें भी बनाई गई हैं जिनके हालात भी कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। क्या खस्ता हाली है यार, आज तक ये ईंटें यहाँ लगाई गई। जब से हो संभाला ऐसे ही देख रहे इस पार्क को। बचपन से जवानी और जवानी से अब तो बुढ़ापे की तरफ चल दिए हैं, लेकिन अभी तक यहाँ पर हमें कोई झूला मैसर नहीं हुआ और मुझे लगता है शायद बुराक मियाँ तुम्हें भी मैसर नहीं होगा। लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग तो उम्मीद लगाए बैठे हैं, कभी तो कुछ ना कुछ होगा ही। और इस पार्क के बिल्कुल ही सामने हमारे यहाँ का हाई स्कूल मौजूद है जो अपने इलाके की शान हुआ करता था। नस्ल आदम की सही तश्कील होती है यहाँ, एक मुकम्मल फ़र्ज़ की तकमील होती है यहाँ। इन ऑफिस में जो हैं वो प्रिंसिपल एंड जो उनके बाद के जितने भी टीचर्स थे वो बैठा करते थे। स्टाफ रूम साथ में हुआ करता था ये। एंड ये पुरानी बिल्डिंग है, यहाँ पे ही सारे के सारे बच्चे पढ़ा करते थे। एंड एक इसके पीछे भी है यहाँ पे ना, अभी बंद है वरना आपको दिखाया जाता। वो वहाँ पे बिल्कुल ये वाली जो गली जा रही है, इधर भी जो है वो 5th से पहले की जो क्लासेस थी वो यहाँ हुआ करती थी। एंड जो नई क्लासेस थी कुछ ये बनी थी और ये भी ऑलमोस्ट गिर गई हैं। इसके पीछे एक जो है पूरा स्कूल बना हुआ है। ये पुराना जी स्कूल हुआ करता था। इसके साथ एक VTI जो है ये इसकी दीवार थी और यहाँ पे जो है ये वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हुआ करता था किसी वक्त में, जो थाने के बाद मिंचनाबाद में शिफ्ट हो गया था और यहाँ से सारे के सारे बच्चे कूच कर गए थे। यहाँ पे एक अरसे तक थाना रहा है, लेकिन अब थाना जो है वो अपनी इस हालत में जो है ना वो बन गया है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे शहरों के मैंने जो है अस्पताल देखे हैं जो कि जानवरों के अस्पताल होते हैं। हमारे शहर का जी ये अस्पताल है। सिर्फ ये एक कमरा, बस ये एक कमरा है
اسی کے اندر آپ کو اپنے جانور لے کے آنے ہیں. موسٹلی یہاں پہ لوگوں کے پاس مہنگے جانور نہیں ہوتے, بس گائیں بھینسیں ہوتی ہیں, ان کا علاج جو ہے وہ یہاں پہ ہو جاتا ہے. منڈی صادق گنج کا ذکر کیا جائے اور یہاں کے اسٹیشن کا ذکر نہ کیا جائے تو میرے خیال سے زیادتی ہوگی. منڈی صادق گنج ریلوے اسٹیشن جنکشن ہوا کرتا تھا. اب جنکشن یہ ہوتا ہے کہ جہاں سے دور دراز علاقوں کے لیے گاڑیاں نکلتی ہیں. پورے پاکستان کے لیے یہاں سے گاڑیاں نکلا کرتی تھی, بلکہ باہر بھی جایا کرتی تھی. لیکن 2009 کے بعد یہاں پر کوئی گاڑی نظر نہیں آئی, تھینکس ٹو خواجہ سعد رفیق اینڈ جناب شیخ رشید صاحب. کہا جاتا ہے کہ جب پارٹیشن ہوئی تھی تو یہاں پر ایک مسافر خانہ تھا جہاں سے انڈیا سے آنے والے لوگ رکا کرتے تھے. پورے کے پورے خاندان یہاں کئی ہفتے قیام کیا کرتے تھے. اگر اس اسٹیشن کی تاریخ بیان کروں تو یہاں پر ایک کمرہ موجود ہے جہاں پر بانی پاکستان یعنی قائد اعظم محمد علی جناح ایک رات سٹے کر چکے ہیں. سٹے نہیں, انہیں زبردستی روکا گیا تھا. وہ یہاں سے کسی اور شہر میں جانے والے تھے اور انہیں یہاں پر زبردستی روک لیا گیا تھا. مزے کی بات یہ ہے کہ انہوں نے پوری رات ایک کرسی پر گزاری. وہ کرسی آج بھی موجود ہے اور وہ میز بھی موجود ہے جس پر انہوں نے اپنا سامان رکھا, اور وہ شیشہ بھی موجود ہے جہاں پہ انہوں نے اپنے آپ کو نہارا. پہلے تو وہ لوگ دروازہ کھولنے پر راضی نہیں تھے, پھر اس کے بعد تھوڑی سی منت سماجت کے بعد یہ لوگ مان ہی گئے. جب تک یہ بھائی ان کو منا رہے تھے تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کو یہاں کے دوسرے مناظر دکھا دوں. تو یہ ہے ایک مکمل منظر منڈی صادق گنج. یہاں کے حالات اتنے خستہ ہیں کہ اب یہ ساری کی ساری عمارت گرنے والی ہے. نہ تو یہاں پر پٹڑیاں بچی ہیں اور نہ ہی کوئی میز, نہ ہی بیٹھنے کے بینچ ہیں اور نہ ہی کوئی تختے. تمام چیزیں چوروں کی نظر ہو گئی ہیں. یہ پٹریاں کسی دور میں سما سٹا سے ہوتے ہوتے کراچی تک جایا کرتی تھی. جاتی تو آج بھی ہیں لیکن اب کوئی ٹرین نہیں جاتی. تو جناب عالی, یہ ہے وہ کمرہ جہاں پر بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کو ایک رات روکا گیا تھا. یہ وہ کرسی تھی جس پر انہوں نے قیام کیا تھا. بالکل پاکستان ہی کی طرح سے اس کا بھی خوب خیال رکھا گیا. مگر تھینکس ٹو منڈی صادق گنج کا عملہ جنہوں نے آج تک اس دولت کو سنبھال کر رکھا ہوا ہے. یہ وہ کرسی تھی جس پر وہ بیٹھے رہے. اس کے سامنے یہ چیڑ کا بنا ہوا ایک میز ہے جو ابھی تک اسی حالت میں موجود ہے. یہاں کی چھتیں بہت مضبوط ہیں, اسی وجہ سے آج تک بہت آندھیاں اور طوفان جھیلنے کے بعد بھی کھڑی ہیں. اس شیشے میں قائد اعظم صاحب اپنے آپ کو دیکھتے رہے ہیں. یہی وہ کھڑکیاں ہیں اور یہی وہ دیواریں ہیں جس کو دوبارہ نہ تو کبھی ٹھیک کیا گیا اور نہ ہی کبھی ان لوگوں کی اتنی مجال ہوئی کہ اس کو ٹھیک کر دکھائیں. 2009 کے بعد یہاں پر نہ کوئی ٹرین آئی اور نہ ہی کوئی عملہ. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو آپ لوگ اپنی موبائل سکرین یا پھر اپنی ٹی وی سکرین پر دیکھ رہے ہیں. 18,000 سے زیادہ کی آبادی کے لیے یہاں پر ایک بہت ہی زیادہ زبردست قسم کا ہسپتال بھی بنایا گیا ہے. ہسپتال کے ارد گرد ایک گراؤنڈری وال ہے جس میں 4 لاکھ اینٹیں لگی ہوئی تھیں, اور لوگ اتنے کفایت شار ہیں کہ ان لوگوں نے ساری اینٹیں اتار کر اپنے گھر بنا لیے, کیونکہ ہم اسپتال سے بہت محبت کرتے تھے. کوئی غیر یہاں سے اینٹیں لے کر جاتا تو بہت تکلیف ہوتی, اس لیے ان تمام اینٹوں کو ہم نے اپنی ضروری استعمال کے لیے رکھ لیا. یہ تو ہم دکھا رہے ہیں آپ کو باہر کے مناظر جو کہ بہت ہی زیادہ جاذب نظر ہیں. اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں اندر. جب آپ اندر چلتے ہیں تو یہاں پر انہوں نے ایک روبوٹ بٹھایا ہوا ہے جو انٹر ہوتے ہی تمام لوگوں کو کہتا ہے اینے نہیں بچنا, اینو لاہور لے جاؤ. اسپتالوں کے کسی دور میں کوارٹر بھی موجود تھے جو میرے خیال سے آج بھی موجود ہیں, لیکن بیچارے خود ہی اس تمام چیزوں کی ٹیپ ٹاپ کر کے رہنے پر مجبور ہیں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس کے علاوہ چھت ملنا بہت مشکل ہے. پیچھے والی عمارت بہت زیادہ گرنے والی تھی, اس وجہ سے ان تمام لوگوں کی مہربانیاں جنہوں نے لکھ کر لگا دیا کہ آگے جانا ممنوع ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے آپ جائیں تو پھر باہر نہ آئیں. منڈی صادق گنج کا اسپتال عام اسپتال نہیں ہے. یہاں پر ایک جادوئی جھیل بھی موجود ہے جو صرف بارش کے بعد ہی نظر آتی ہے. اس کے بعد آپ کو یہاں پر خوبصورت قسم کے مینڈک اور بچے نہاتے دکھائی دیں گے. تو براق میاں, اگر تم یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو تم بہت بڑے ہو چکے ہو, اور اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنی استطاعت دی ہے کہ تم اس شہر کا رنگ بدل سکو تو ضرور بدلنا,
کیونکہ میں 2024 میں جس وقت موجود ہوں یہاں میری اتنی استطاعت نہیں کہ میں پورے شہر کو بدل سکوں، لیکن ہاں میں اپنے گھر کو ضرور بدل رہا ہوں تمہارے لیے، کیونکہ میرے والد صاحب مجھے ہمیشہ ایک بات کرتے ہیں کہ ان کے والد صاحب نے انہیں کہا تھا کہ بیٹا تمہاری اولاد کا وقت تمہارے سے بہتر ہوگا اور ان کی اولاد کا وقت ان سے بھی زیادہ بہتر ہوگا۔ میں جانتا ہوں کہ وقت بدل چکا ہوگا، اگر وقت بدل چکا ہے تو برائے مہربانی میرے بچے اس شہر کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ کرنا۔ اللہ تمہارا حامی و ناصر ہو۔